وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. كيف نواز؟ محمد شفيع. كيف روزانس؟ كني بورا. كم درس قبضتوا؟ أشيد مدرسة إسلامية عربية باغاتي كني بورا. أشيد بورا ما أذكر متى أحمد استوى هين باشا. بحترين بحترين الحمد لله. نحمده ونصلي على رسول الكريم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله تعالى فرمان تعاون على الدين والتقوى نیکی کی طرف دھیان دو اس کی طرف مدعو کرو بلا تعاون على الدين والسوان بدی کی طرف مت جاؤ نہ اس کی ترغیب کرو ترغیب کرنے سے مرتے چھ وارہ کی چیز ہے مسل چیز ہے جس نے ممکن درجے کے معاملات ہیں یہ چھ اللہ تعالی نے اسی بنو مت فضل کرم پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ تو سویت کہ یہ مدارس ادیس کران چھ یہ چھ اسی بدیو نش پاس رٹان یہ بنان خیر دارین تمن والدین ہند خاطر تھی یم والدین پن بچن ات کن توجہ دے یہ زبردست قربانی تم والدین سنت تم بچ سنت تھی یا دور میں جتن مکنس پرتر مکن برائی عام نہ بڑ سہل سے گم سہل شراب خودش ڈرگ ایڈکٹ بنے مختلف چیزوں میں ملوث گم یا تم شو اللہ تعالی سن فضل کرم یوزن کا بچ اسن سی تے تم پت پائے تے نے بے تم استادن ہن تے اللہ تعالی سن کرن تے ہن درج تے بلند تے من دے امی قادر عظیم یم من کتن اہتمام تے کرن تم پت من بچن من ای ذہن تے وان کے قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بچن من ان انسان تو کی اندر گھر من دے سو پڑھان بوزان ام پت گچ پنے والدین نے نشتب کرن تم تذکر اس کیا پورا والدین تہ چھ پارس بنان یم ساتن بچہ تمس واپس ای سہ پرچہ تمس تہ کیا پورو تہ یتت کیا دلیل چھ یہ کیا چھ قرآن من اگر بچن بچہ سن والدین پورمت آس قرآن پاک حدیث مبارک تم کرن تہ تسی اگر تم تر من نا فہم آس کیا جی وار ایج چھ آسان کہ تم چھن سا پورمت کہ یہ الٹریسی آسان گھرس من تمن گژھ امس بچہ سن سیتر بچاتا یمن تہ گژھ علم مضبوط فریاد دونوں چیز گژھن صحیح لہذا کرو چھ یہ اللہ تعالیٰ سن فضل کرم تہت دنو اللہ تعالیٰ امیک اجر عظیم کرنے واتا اجر عظیم کرنے کرا اجر عظیم کرنے واتا یہ کرن قبولت اس پن بارگاہ من پن بارگاہ من کرن اس بے گسن کیا حلقن من گسی گس پرت کن جائے گا اس چھ کران اس باگا تہ کنی پورا چھ کران زبردست اہتمام زبردست انشاءاللہ یعنی تو نو بو یزن اوس اس پیپر اس آج تھی تم ڈیٹ اس گڈ ات پن ایگزام پریکٹس کر تمہن اس بنے تک پن پیپر تم پہ تم ات زن پیار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتاب آج اس ایگزام ات متعلق کر کوشچن ریز تم دس بچن تم کر ڈیولپ مائنڈ کہ نسا تھی کیا روز یعنی اس دن اللہ تعالیٰ کرنے پنہ بارگاہ من قبول اللہ تعالیٰ دن امی اجر عظیم تہ دن بیس دن تمام مسلمان اللہ تعالیٰ یہ قرآن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھن تر عمل کرنے وقت الحمد للہ جزاک اللہ.